اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو خیر و عافیت سے رکھے. میں الطاف علی آج کی ویڈیو میں آپ کو مناظر دکھا رہا ہوں. اس وقت میں موجود ہوں سیون شریف صفی لال شہباز کلندر صاحب کے مزار پر. یہاں پر آج ہمیں حاضری کا شرف حاصل ہوا. تو یہاں کے انتظامات دیکھ کر بہت خوشی ہوئی کہ یہاں پر سیکیورٹی کے بہت سخت انتظامات ہیں. ون بائی ون چیکنگ کے ذریعے تمام افراد لیڈیز علیحدہ اور جینٹس علیحدہ دروازوں سے یہاں پر انٹری کر رہے ہیں اور یہاں پر سیکیورٹی کے بہت سخت انتظامات ہیں. ماشاء اللہ سے یہاں کا نظام دیکھ کر بہت خوشی ہوئی اور آج یہاں ہمیں حاضری کا شرف حاصل ہوا. تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک حضرت صفی لال شہباز کلندر کے صدقے, ان نیک ہستیوں کے صدقے, یہاں پر جتنے بھی حاضرین آئے ہوئے ہیں ان تمام ترقی تمناؤں کو, ان کی امیدوں کو اور ان کے جتنی بھی منتیں ہیں, نیک تمنائیں ہیں, ان کو پورا فرمائیں. اور یہاں پر جتنے بھی لوگ دور دراز کے علاقے سے آئے ہوئے ہیں سفر کر کے, ان کو خیر و عافیت سے یہاں لے کر آئیں اور خیر و عافیت سے وہ اپنے اپنے گھروں کو جائیں. یہاں پر اگر میں پنجاب کی بات کروں تو اسلام آباد, مری, آزاد کشمیر تک کے لوگ یہاں پر حاضری دینے کے لیے آتے ہیں. سندھ کا جو علاقہ ہے ان کے لیے تو یہ بہت ہی خوش آئند بات ہے کہ یہاں پر سندھ کے علاقے میں سیون صفی لال شہباز کلندر کے دربار کی ہستی یہاں پر موجود ہے. ان کے شرف سے سندھ کے علاقے میں بہت ہی جو ہے ان کو خوش نصیب لوگ ہیں, جیسا کہ لاہور میں دادا صاحب کی ہے, سندھ میں حضرت صفی لال شہباز کلندر صاحب, اسی طرح کراچی میں عبداللہ شاہ غازی کے مزارات ہیں اور ملتان ویسے ہی اولیاء اللہ کے نام سے جانا جاتا ہے. تو جی ناظرین, آج ہم آپ کو ویو دکھا رہے تھے ویڈیو میں صفی لال شہباز کلندر کے مناظر. ہم بھی یہاں پر چلتے ہیں, دعا مانگتے ہیں کہ اللہ پاک ان کے صدقے ہماری بھی نیک تمناؤں کو پورا کرے, ہمارے بھی جتنی بھی نیک خواہشات ہیں, نیک دعائیں ہیں وہ پوری ہوں اور جہاں پر جتنے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں سب کی دعائیں قبول ہوں. ارے ہاں بنا ہاں
ایک لوگوں کو بنا دیا بنا دیا تو آتی ہے آپ گنبدی پوری لے. تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو, آج کے تمام مناظر ہم آپ کو دکھا رہے تھے ویڈیو میں حضرت صفی لال شہباز قلندر کے. ماشاءاللہ سے جی یہاں کا سفر ہمارا بہت اچھا رہا. اللہ پاک ہمارے دل کی جتنی بھی نیک تمنائیں ہیں, نیک امیدیں ہیں, نیک خواب ہیں وہ پورے فرمائے. تو یہ دیکھیے جی اندر کے تمام تر مناظر, اللہ پاک یہاں پر آئے ہوئے تمام اکابرین کی نیک تمناؤں کو, نیک امیدوں کو, نیک دعاؤں کو پورا فرمائے. ہماری دعا ہے ماشاء اللہ سے جی اللہ پاک ہمارا یہاں پر آنا, ہماری دعائیں مانگنا اور ہمارے سفر میں جتنی بھی کمیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں, غلطیاں ہوئی ہیں, ان سب کو معاف فرمائے اور ہمارے نیک دعاؤں کے صدقے, ان نیک ہستیوں کے صدقے ہمارا یہاں پر آنا قبول فرمائے اور ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے. اللہ حافظ.